We are ready to die for Islam every time, but we are not ready to live for Islam. हमें मरने मारने की बजाय ना ज़िंदा रहने की बात करनी चाहिए. ज़िंदा रहकर ही हम मुआशरे की सही खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं. पाकिस्तान 18 साल से दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा है. अमन के इस सफर में 75,000 से जायद पाकिस्तानी अपनी जान कुर्बान कर चुके हैं, जबकि होने वाला नुकसान अरबों में है. दहशतगर्दों ने कभी इस मुल्क के सिक्योरिटी इदारों को हदफ बनाया तो कभी इबादत गाहों, दरबारों, दीनी मदारिस और अवामी मकामात को लहू रंग किया. इन्हीं दीनी मदारिस में लाहौर की जामे नईमिया भी शामिल है, जिसमें डॉक्टर सरफराज अहमद नईमी को शहीद कर दिया गया. एक मिली और कौमी नुकसान तमाम मुफ्तियान दीन, तमाम उलमा, तमाम मशायख उजाम इसे करार दे रहे हैं कि डॉक्टर सरफराज नईमी आज एक खुदकुश हमले में शहीद हुए. 3 हफ्ते कबल उन्होंने इन्हीं खुदकुश हमलों को हराम और नाजायज करार दिया था. डॉक्टर साहब ने जब अपना बयानिया पेश किया फतवे की सूरत में, तो उन्होंने अकेले इस बयानिया को पेश नहीं किया. इसी लाइब्रेरी हॉल में कमोबेश हर बड़ी मजहबी सियासी जमात के सरकर्दा लीडरान और कायदीन उनके दाएं बाएं मौजूद थे. उनकी मौजूदगी इस बात का सबूत था कि इस बयानियों को वो भी तकवीत देना चाहते हैं. मौलाना सरफराज नईमी दहशतगर्दी के खिलाफ एक फिक्र थे. इनका शुमार पाकिस्तान के उन उलमा में होता है जिन्होंने दहशतगर्दी के बयानिए के खिलाफ तबाना और इज्तिमाई आवाज उठाई और दहशतगर्दी के हमलों को हराम करार दिया. हमें पैगाम मिल रहा है कि तुमने कातिलों का साथ देना है और मकतूल के वरासा जो है उनका आपने साथ नहीं देना है. अगर आप बातिल के पैगाम को पोशीदा करते रहेंगे, छिपाते रहेंगे, तो वो आगे से आगे बढ़कर जो है हमला आवर होगा इस्लामी तालीमात के ऊपर. इसलिए हमारा फर्ज बनता है कि हम अपना किरदार सिर्फ 4 दीवारे के अंदर अदा न करें, बल्कि रोड के बक किरदार अदा करें और उन कुव्वतों को हम रोकें जो कुव्वतें मुसलमानों के जहनों को खराब कर रही है. इन्होंने अपने तलबा व तालिबात को इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के मुकाबले में इस्लाम की असल तालीमात से रूशनास कराया. डॉक्टर सरफराज नईमी शहीद अलैह रहमा के मजहबी दहशतगर्दी के बयानिए के मद्दे मुकाबिल अपना बयानिया पेश करने से पहले आमतुनास कन्फ्यूजन का शिकार थे, लेकिन जब दहशतगर्दों के मजहबी बयानिए के मद्दे मुकाबिल एक और मजहबी बयानिया जो कि अमन, रवादारी, तहम्मुल, बर्दाश्त की तालीमात पर मबनी था, जब उसकी आवाज़ बुलंद हुई तो दहशतगर्दों ने यह बात महसूस की कि यह बयानिया अगर और आगे चलता है तो हमारा बयानिया पिट जाएगा. दहशतगर्दी के खिलाफ बुलंद होने वाली इस आवाज को दहशतगर्द गिरोह तहरीक तालिबान ने शहीद कर दिया. मजहबी अदारे और मजहब शख्सियात एक सॉफ्ट टारगेट होते हैं और कोई भी आदमी ये ख्याल नहीं करता कि मजहबी अदारों पर जब दहशतगर्दी की कार्रवाई की जाएगी वहाँ पे कोई उन्हें रुकावट का सामना करना पड़ेगा. तो बिलमूम इसीलिए ये अदारे और यही शख्सियात दहशतगर्दों के निशाने का सबब बनते हैं. दारुल उलूम नईमिया की बुनियाद मुफ्ती मोहम्मद हुसैन नईमी ने 1980 में रखी, जिसकी बाग दौड़ बाद में डॉक्टर सरफराज नईमी ने संभाली. जामिया में दीनी तालीम के साथ साथ असरी तालीम भी दी जाती है. दारुल उलूम नईमिया में दिन का आगाज असेंबली से किया जाता है, जिसके बाद मामूल की क्लासेस का आगाज होता है जिनमें कुरान और हदीस और फिका की तालीम दी जाती है. जामिया नईमिया में तलबा दरस नज़ामी जो दीनी कोर्स से 8 साल का तख़स्सुस फिल फिक स्पेशलाइजेशन इन जुरिसप्रूडेंस और उसके साथ साथ हम इन्हें मिडल, मैट्रिक, एफ़ए, बीए और मास्टर्स तक की तालीम दे रहे हैं. तजवीद भी सीखते हैं, कंप्यूटर कोर्सेज भी सीखते हैं और इन तलबा के लिए 2 अलग अलग लैंग्वेजेस अरबी और इंग्लिश की तालीम का अहतमाम भी है.
نماز کے وقفے کے بعد عصری تعلیم کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اور جدید علوم سے آگاہی کی تعلیم دی جاتی ہے۔ جامعہ نعیمیہ میں بھرپور سالانہ تقریبات منعقد کرائی جاتی ہیں۔ طالب علم ان تقریبات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ پوری اسلامی دنیا سے نامور سکالر ان تقریبات میں شرکت کرتے ہیں اور طالب علموں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ دہشت گردوں نے علامہ ڈاکٹر سرفراز احمد نعیمی کی آواز کو ایک 14 سال کے بچے کے ذریعے اس وقت دبانے کی کوشش کی جب وہ اسلام کو امن پسند دین ثابت کرنے کے لیے اسی ادارے میں محو تحقیق تھے۔ انہیں علم تھا کہ وہ شدت پسندوں کے نشانے پر ہیں، کیونکہ ان دہشت گردوں کے پاس ڈاکٹر سرفراز نعیمی کی فکر کو رد کرنے کی کوئی دلیل موجود نہیں تھی۔ خود کش بمبار کو شاید اس بات کا علم بھی نہ تھا کہ اسلام میں ایسے حملوں کی گنجائش نہیں ہے۔ دہشت گردوں کی ظالمانہ کارروائی کے باوجود جامعہ نعیمیہ کے طالب علموں کی شدت پسند مخالف سوچ میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ ڈاکٹر سرفراز احمد نعیمی کے بیٹے مفتی راغب نعیمی پہلے سے زیادہ ہمت، حوصلے اور عزم کے ساتھ اپنے والد کی سوچ، فکر اور فلسفے کو آگے لے کر بڑھے۔ انہوں نے طالبان کی دہشت گردانہ سوچ کے برعکس طلبہ میں مثبت سوچ پیدا کرنا شروع کر دی۔ ایک طالبان کی سوچ تھی جس نے 14 سالہ بچے کو خودکش حملہ کرنے پر مجبور کر دیا تھا، اور ایک سوچ کا جنم مفتی سرفراز نعیمی کی شہادت کے بعد جامعہ نعیمیہ میں ہوا، جو اسلام کے امن کے پیغام کو پھیلا رہی ہے۔ صحبت طالع ترا طالع کل، اب a man is known by his company which he adopt۔ اب انسان اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے۔ اب میں صحبت کیسی اختیار کرتا ہوں، اور جو بھائی بمبرز خودکش بمبار بنتے ہیں وہ کیسی صحبت اختیار کرتے ہیں۔ اب جو یہ ڈفرینس ہم دونوں میں ہے نا، یہ جو صحبت ہے، یہی ڈفرینس میرے میں اور اس شخص میں بھی ظاہر ہو سکتی ہے جو جامعہ نعیمیہ میں آ کے بم بلاسٹ کرتا ہے۔ اسلام رواداری اور امن کا دین ہے، اس کے اندر زبردستی نہیں، اور یہ دہشت گردوں کے فلسفے کے منہ پہ تماچے سے کم نہیں۔ اور اسی ادارے نے دہشت گردوں کی زندگی کا مقصد بھی اقوام عالم کو بتا دیا۔ ڈاکٹر سرفراز نعیمی صاحب کا پیغام یہ نہیں، ان کی اپنی ذات کے لیے کوئی پیغام نہیں تھا، ان کے جامعہ کے لیے کوئی نہیں تھا، ان کی اولاد کے لیے کوئی نہیں تھا کہ میری اولاد کو یہ آرائشیں ملیں، میری اولاد کو یہ سہولت میسر ہو۔ ان کا پیغام تھا امن، ان کا پیغام ان لوگوں کے خلاف تھا جو اسلام کا نام خراب کر رہے ہیں۔ طلبہ کو ماضی کے واقعات کے ذریعے یہ بتایا جاتا ہے کہ اسلام کا حقیقی پیغام کیا ہے، اور اسلام اور شدت پسندی دو مختلف چیزیں ہیں۔ ہمارے 2-3 اساتذہ ایسے ہیں جن کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے فوکس کر کے ان چیزوں کو انکلگریٹ کرنا ہے بچوں کے اندر، ٹاپکس کو ٹارگٹ کر کے بات کرنی ہے، بغیر ٹارگٹ کے بات نہیں کرنی ہے، اور جو صحیح رائے ہے وہ ان کے سامنے پیش کر دی جاتی ہے کہ اگر وہ خود سوچیں کہ یہ صحیح ہے تو اس پہ عمل کریں، اور اگر ان کے نزدیک کوئی اور نظریہ ہے تو وہ اپنے نظریے کو پیش کریں دلیل کے ساتھ۔ تو ہم آرگومنٹ اور اوپینین وہ جو کہ آرگومنٹ کی بیس کے اوپر ہے اس کو قبول بھی کرتے ہیں، اس کو جسٹیفائی بھی کرتے ہیں، اس کے اوپر بات چیت بھی کرتے ہیں۔ مذہبی تعلیم انسان کے اندر پیدا ہونے والے احساس برتری اور تشدد کے رجحان کو اعتدال کی طرف لے جاتی ہے، جبکہ دہشت گرد گروہ اسلام کی من گھڑت تشریح کر کے خدا کی زمین پر فساد برپا کرتے ہیں۔ جب معتدل مذہبی آوازیں اس فساد کے خلاف اٹھتی ہیں تو دہشت گرد ان کو دبانے کے لیے انتہا پسندی اختیار کرتے ہیں۔ انفارچونیٹلی پاکستان میں ایک سوچ جنم لیا ہے گزشتہ 20-30 سال سے کہ جو کچھ میں سوچ رہا ہوں وہی الٹیمیٹ حقیقت ہے، جو میرا فرقہ سوچ رہا ہے وہی الٹیمیٹ حقیقت۔ اس کا رزلٹ یہ آیا کہ پھر تشدد آنا شروع ہو گیا، جب کسی نے ڈفرینس آف اوپینین کیا تو لوگوں نے کہا یہ ڈفرینس آف اوپینین تو میرے ریلیجن کا حصہ نہیں ہے۔ آپ کے دین نے تو یہ کہا ہے کہ بھی ایک آدمی کا خون بہانا جو ہے وہ انسانیت کا خون بہانا ہے، لیکن جو یہ کام کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو کسی بھی مسلمان کو مار ہی نہیں رہے، ہم تو کافر کو مار رہے ہیں۔ مذہب تو اب کنوینئنس ہے،
کہ جب مجھے آپ کے خلاف ڈنڈا استعمال کرنا ہے تو مذہب استعمال کر لوں. مذہب میرا اور رب کا ایک ذاتی معاملہ ہے. ڈاکٹر سرفراز نعیمی کی دہشت گردوں کے خلاف فکر سے فیض اٹھانے والے ان کے بیٹے اور طلبہ معاشرے میں امن، رواداری اور برداشت کے چراغ روشن کر رہے ہیں. دہشت گردی کو ختم کرنا کسی ایک فرد یا ادارے کے بس کی بات نہیں. اس کے لیے جہاں اکثریت اور اقلیت کو اکٹھا ہونا پڑے گا، وہیں مذہبی درسگاہوں اور تمام علماء کو ڈاکٹر سرفراز نعیمی شہید اور ان کے بیٹے علامہ راغب نعیمی، بلکہ جامعہ نعیمیہ میں پڑھنے والے ہر طالب علم کی سوچ سے اتفاق کرتے ہوئے آگے لے کر بڑھنا ہوگا، تاکہ جلد از جلد ملک کو امن کا گہوارہ بنایا جائے، جس سے مسلمانوں پر لگی دہشت گردی کی چھاپ کو ختم کیا جا سکے. جب مولانا سرفراز احمد نعیمی صاحب نے ایک انتہائی مدبرانہ اور اینٹی وائلنس سٹینڈ لیا، تو اسی وجہ سے ان کو شہید کیا گیا نا. تو یہ سوسائٹی میں میسج کیا کہ یہ جو انسٹیٹیوشن ہے جامعہ نعیمیہ، ایک ماڈریٹ انلائٹنڈ ریلیجس انسٹیٹیوشن ہے، جہاں ملیٹنسی کی یا ایکسٹریمزم کی تربیت نہیں دی جاتی، بلکہ صحیح معنوں میں اسلامی اقدار اور اسلامی علوم کی تربیت دی جاتی ہے. تو مثبت رویے کے لیے دوسرے کو قبول کرنا، اس کے نظریے کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اپنی نگاہ سے نہیں اس کی نگاہ سے، یہ نہایت اہم چیز ہے. ڈاکٹر سرفراز نعیمی کی آواز ہر پاکستانی کی آواز ہے، یہ امن کی آواز ہے، اور ان کے بیٹے راغب نعیمی کا دہشت گردی کی افرید کے مقابلے میں شعور کی روشنی عوام تک پہنچانے کی کوشش قابل تحسین ہے. ایک ایسی اسٹیٹ، ایک ایسی ریاست بنائی جائے جہاں پہ تمام شہری مل کر رہ سکیں، تمام مسالک کے، تمام مذاہب کے لوگ مل کر رہ سکیں، کیونکہ جو دوسرے مذاہب کے لوگ رہتے ہیں پاکستان، ان کا بھی گھر ہے. جتنا ہمارا گھر ہے، مسلمانوں کا گھر ہے، اتنا ہی غیر مسلم کا بھی گھر ہے. تو اس لیے میں آنے والے وقتوں کے اندر یہ دیکھتا ہوں کہ اب آہستہ آہستہ چینج آ رہا ہے، اور ہمیں اس چینج کو تیز کرنے کے لیے اپنی سوچ کے اندر وسعت پیدا کرنا ہوگی. طالب علموں کے قہقہوں اور جگمگاتی روشنیوں سے آباد یہ جامعہ نعیمیہ پیغام دے رہا ہے کہ پاکستانی قوم دہشت گردی کے خلاف متحد ہے، اور پاکستان میں دہشت گردی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. پاکستانی قوم مبارکباد کی مستحق ہے کہ اتنے غموں کے اندر بھی وہ جی رہی ہے اور وہ جینا سیکھ رہی ہے. اتنے نقصانات کے باوجود آج بھی وہ اپنے اس نقصان کو بھول کے کل کی ترقی کی طرف روانہ ہوئے ہیں.